دیکھیے آج کا جو ہمارا ورڈ ہے وہ ہمارا ہے جی یہ بھی ایک کامن ورڈ جو ہم روٹین میں استعمال کرتے ہیں، دیٹ از جس کو ہم پروناؤنس کرتے ہیں پلمبر. ٹھیک ہے جی، ہم کیا پڑھتے ہیں اس کو؟ پلمبر. بٹ ٹوڈے آئی ایم جسٹ گوئنگ ٹو ٹیل یو دیٹ اٹس ناٹ پلمبر. ٹھیک ہے، آج میں آپ کو بتاؤں گا کہ یہ پلمبر نہیں ہے بلکہ دیٹ از سم تھنگ ایلس. ٹھیک ہے، لک ہیئر یو جسٹ go to the phoneme. Look here, it's p l a pl m pl pl m and a plumber. plumber. اور اس میں دیکھیں کہ اس کے اندر بھی بی جو ہے وہ کیا ہے؟ سائلنٹ ہے. ٹھیک ہے، اس کو کیا پروناؤنس کریں گے؟ plumber. it's plumber. امید ہے کہ آپ کو یہ جو ورڈ ہے وہ اس کی جو ادائیگی ہے وہ صحیح طریقے سے آ چکی ہوگی، اور اس ویڈیو کو آپ بار بار دیکھیں تاکہ اس ورڈ کی صحیح ادائیگی آپ صحیح طریقے سے آپ کر پائیں. اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں. ٹھیک ہے جی، اور چینل کو لازمی سبسکرائب کریں تاکہ ایسے جو انفارمیٹیو جو ورڈز ہیں ان کی جو پروننسیشن وہ آپ تک بار بار یہ نیو ورڈ کے ساتھ بار بار آپ کے پاس آتی رہے. اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.